मौलाना ईसा बंदे इलाही नक्शबंदी के बयानात सुनने के लिए अभी सब्सक्राइब करें ईसा बंदे इलाही ऑफिशियल। बगैर आजमाए हुए इंसान कामयाब हो ही नहीं सकता। दुनिया में आए हैं, हम ये समझे कि हमें आजमाया ना जाए। तालिब इल्म मदरसे में आया, वो समझे कि बगैर कुर्बानी बगैर इम्तिहान के मैं ऐसे ही कामयाब हो जाऊं, हो ही नहीं सकता है। एक चक्की है, जिस चक्की के जरिए पिसना पड़ेगा, उसके बाद कामयाबी उसका मुकद्दर चुमेगी, दरवाजे खुल जाएंगे कामयाबी के। फिर इंसान देखेगा कि जो मुझे कामयाबी मिली है वो कामयाबी जिस तरह मिली है। आज लोगों को हसद होता है अपने बड़ों के पीछे। हसद की जरूरत नहीं है, उनकी कुर्बानियों ने उस मकाम तक उन्हें पहुंचाया है। मेहनत करने वाला जब मेहनत करता है तो उस मकाम तक उसे पहुंचाया जाता है। कुरान करीम की आयत इस आजीज ने खुतबे में तिलावत की है। क्या कहा? वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफि वल जूइ व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। हम तुम्हें आजमाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों से कह रहा है कि तुम्हें आजमाएंगे, खौफ के जरिए भी आजमाएंगे, भूख के जरिए भी तुम्हें आजमाएंगे, और माल और जान के एतबार से भी तुम्हें आजमाया जाएगा, और फलों की कमी की वजह से भी तुम्हें आजमाया जाएगा। अल्लाह अकबर कबीरा। हर एतबार से तुम्हें आजमाया जाएगा। खौफ, आज का मुसलमान दुनिया के हालात को देखकर खौफ, परेशानी के अंदर आता है, और ये नहीं है कि अल्लाह ताला आजमा नहीं रहा है, लेकिन क्या कुरान क्या कह रहा है? वक़ालू कुनू हुदन औ नसारा तहतदू कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा वमा कान मिनल मुशरिकीन। क्या कहा गया? कहा गया कि तुम यहूद हो जाओ, बाज़ों ने कहा कि तुम ईसाई हो जाओ, नसरानी हो जाओ। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने बंदों से कह रहा है, कुल बल मिल्लत इब्राहीम हनीफा, यहूदियों से कह दो, नसरानी से कह दो, हम तो मिल्लत इब्राहीमी के ऊपर है। वमा काना मिनल मुशरिकीन, हमारी तवज्जो किसी और की तरफ नहीं जाएगी। तवज्जो रहेगी तो बराह रास्त तवज्जो रहेगी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ। अल्लाह रब्बुल इज्जत से तवज्जो नहीं हटेगी, जो इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम ने करके दिखाया। उनकी तवज्जो कहां थी? इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम की तवज्जो अल्लाह की तरफ, तवज्जो किसी और तरफ नहीं थी। वाक़यात सुनते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, वाक़यात हमारे सामने आते हैं कि इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम की तवज्जो खालिस तवज्जो थी। तो किसकी तरफ थी तवज्जो? अल्लाह ही की तरफ थी, किसी और की तरफ तवज्जो नहीं थी। निगाह थी तो निगाह थी अल्लाह ही की तरफ, किसी और की तरफ निगाह नहीं थी। ये पैगाम है, ये सोच है, ये फिक्र, ये पैगाम दिया जा रहा है, ये सोच दिया जा रहा है, ये फिक्र दी जा रही। हर खानकाहों के अंदर, हर मदरसे के अंदर, हर जगह पर हर दीनी काम करने वाला ये पैगाम दे रहा है। सोच हो, फिक्र हो, ज़हनियत हो, तवज्जो हो, तो सिर्फ अल्लाह की तरफ, किसी और की तरफ तवज्जो नहीं होना चाहिए। हालात आएंगे तुम पर, परेशानी आएंगे तुम पर, खौफ आएंगे तुम पर, भूख से तुम्हें आजमाया जाएगा, लेकिन तुम्हारी तवज्जो होगी तो किसकी तरफ तवज्जो होगी? अल्लाह ही की तरफ, किसी और की तरफ तवज्जो नहीं होना चाहिए। ये पैगाम है, जिलहज का पैगाम भी ये तुम्हें तो पैगाम दे रहा कि तवज्जो बराह रास्त अल्लाह की तरफ तवज्जो होना चाहिए। ये इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम का जो वाकया पैगाम बताया जाता है ना, वाकये के जरिए पैगाम दिया जाता है कि इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को आग में डालने के लिए जबरदस्त लकड़ियां जलाई गई, और लकड़ियां जलाने के बाद इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को लाया गया कि आग में डाला जाए। अचानक शैतान करीब आया, कहा कि गोफन के जरिए आग में डाला जाए, झूले के जरिए आग में डाला जाए। करीब जाना आसान नहीं था ना, जबरदस्त आग लग रही थी, भड़क रही थी आग। अब कैसे करीब जाएंगे? जाएंगे तो हम खुद जल बुनकर राख हो जाएंगे। तो कहा कि गोफन तैयार किया जाए, अंदर डाला जाए। जैसे ही इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को गोफन में रखकर फिर आग में डालने वाले थे, करीब थे आग में जाना ही। अब जैसे ही करीब थे, फरिश्तों में खलबली मच गई, पहुंच गए, पानी का फरिश्ता पहुंच गया। क्या कहने लगा?
اللہ خلیل کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے. تیرا خلیل جو تیرے محبت کا دم بننے والا، تیرے پیار کا دم بننے والا ہے، تیرے عشق کا دم بننے والا، اسے آگ میں ڈالا جا رہا ہے. جیسے یہ کہا کہ خلیل کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے، اللہ نے کہا میری محبت کا دم بننے والا، میں جانتا ہوں کہ مجھ سے کتنی اس کو محبت ہے. جاؤ نا تم خود ملاقات کرو، پوچھ لو میرے خلیل کو، تم پوچھو کہ خلیل کے دل میں میری کتنی محبت ہے، پیار ہے، عشق ہے. چلے گئے. آیا پانی کا فرشتہ اور آ کر خلیل سے کہا کہ خلیل اجازت دو، پانی لا کر ڈالا جائے، آگ بجھ جائے گی. ضرورت نہیں ہے. خلیل نے لا کہہ دیا کہ مجھے ضرورت نہیں ہے. ہوا کا فرشتہ اللہ کے رسول اللہ کے پاس گیا اور جا کر کہنے لگا کہ اللہ اجازت دیجئے ہوا چلائے. کہا کہ ضرورت نہیں ہے. خلیل کو ڈالا جا رہا، آگ میں ڈالا جا رہا ہے، سامنے آگ ہے. ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ذرا مسلمانوں ذرا سوچو، دل کے آگ اور دل کی طرف توجہ کریں کہ اگر ہمارے سامنے آگ ہوتا تو کیا کہتے ہیں؟ کیا حالات ہیں ہم پر؟ ہمیں تو مٹایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے. لیکن خلیل ابراہیم خلیل اللہ کا حال دیکھو، بالکل آگ قریب ہے، جل بن کر راکھ ہو جائیں گے، لیکن اس کے باوجود توجہ ہے. تو کس کی طرف توجہ ہے؟ ذرا زور سے بولو اللہ اکبر کبیرہ. اس رب کی طرف توجہ ہے، اس رب پاک کی طرف توجہ ہے. آگے کہا کہ پانی کے فرشتے نے، ہوا کے فرشتے نے آ کر کہا کہ ہوا چلائے، آگ بجھ جائے. ضرورت نہیں ہے. جبرائیل چلے گئے اللہ کے پاس، اللہ اجازت دیجئے خلیل اللہ کے پاس جاؤں، خلیل کو بچا لو. اللہ نے کہا کہ تم خود خلیل کے پاس جاؤ. آ گئے خلیل کے پاس. بھیجنے والا کون؟ تو فوراً کہا اللہ نے بھیجا. تو کہا کہ میرے حال کو وہ نہیں جانتے کیا؟ میرے حال کو وہ نہیں جانتے کیا؟ کہا جانتے ہیں. تو کہا جب میرا رب میرے حال کو جانتا ہے تو مجھے تمہاری ضرورت نہیں ہے. سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ. عجیب بات ہے، اگر ہم پر حالات آئیں اور قریب فرشتے آ جائے تو ہم خوش ہو جائیں. ارے خوشی ہوگی کہ نہیں خوشی ہوگی کہ فرشتے ہمارے قریب آ رہے ہیں. یہاں فرشتے کس کے پاس آ رہے ہیں؟ ابراہیم خلیل اللہ کے پاس فرشتے ہیں. اب وما کان من المشرکین پر جائیے، پیغام دے دیا کہ قل بل ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین. ملت ابراہیمی کی طرف آ جاؤ کہ ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کی سوچ، فکر، ذہنیت سب کے سب تھی تو اللہ ہی کی طرف تھی، کسی اور کی طرف توجہ نہیں تھی. فرشتے آئے، فرشتوں کے آنے کے باوجود توجہ ہے تو اللہ ہی کی طرف، کسی اور کی طرف توجہ نہیں ہے. چاہتے تو فرشتے کی طرف توجہ جاتی، لیکن فرشتے کی طرف توجہ نہیں گئی، جبرائیل کی طرف توجہ نہیں گئی، ہوا کے فرشتے کی طرف توجہ نہیں گئی، پانی کے فرشتے کی طرف توجہ نہیں گئی. اب بھی توجہ ہے تو اللہ کی طرف. ارے آگ قریب ہے، بالکل قریب ہے، آگ میں چلے جائیں گے، جل بن کر راکھ ہو جائیں گے، لیکن توجہ اب بھی ہے تو اللہ ہی کی طرف، کسی اور کی طرف توجہ نہیں. آج کے مسلمان کو ذرا سا حالات آ جاتے توجہ ہٹ جاتی ہے، ذرا سی پریشانی آئے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، ذرا سے مسائل آ جائے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، کاروبار میں پریشانی آئے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، اگر دکان میں پریشانی آئے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، گھر میں پریشانی آئے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، مکان میں پریشانی آئے تو توجہ ہٹ جاتی ہے، اگر چلنے پھرنے میں توجہ، اگر ملنے کے میں پریشانی آئے، حالات آ جائے توجہ ہٹ جاتی ہے، اللہ سے توجہ ہٹ جاتی، توجہ چلی جاتی، کسی اور کی طرف توجہ چلی جاتی. ایک ساتھ اس بات کی نیت کرو کہ کرنے والی ذات ہے تو کس کی ذات ہے؟ ذرا زور سے بولو اللہ ہی کی ذات ہے. توجہ رہے گی تو کس کی طرف توجہ رہے گی؟ پیغام دے دیا قل بل ملت ابراہیم حنیفا، کہ توجہ آپ کی ابراہیم علیہ نبینا علیہ السلام کی طرف ہونا چاہیے. وما کان من المشرکین، کہ ان کی توجہ ہٹتی نہیں تھی، توجہ ہٹتی نہیں تھی. شرک صرف اس طرح نہیں،
ان کی نگاہ، ان کی سوچ، ان کے فکروں کے اعتبار سے بھی وہ کسی طرح شرک نہیں کر سکتے تھے، شریک نہیں کر سکتے تھے اللہ کے علاوہ۔ ارے فرشتوں کو شریک نہیں کر رہے، ہوا کے فرشتوں کو شریک نہیں کر رہے، پانی کے فرشتوں کو شریک نہیں کر رہے، جبرائیل کو شریک نہیں کر رہے۔ جبرائیل آئے، کہا کہ ضرورت ہے تو بولو، کہا کہ نہ ضرورت نہیں ہے، میری توجہ اب بھی ہے تو اللہ ہی کی طرف توجہ ہے۔ سبحان اللہ، کیا پیغام دے دیا! یہی خانقاہ کا پیغام ہے، یہی تصوف کا پیغام ہے، یہی مدرسہ کا پیغام ہے، یہی دین کا پیغام ہے کہ توجہ رہے تو کس کی طرف توجہ رہنا چاہیے؟ اللہ کی طرف۔ حالات ہزاروں آ جائیں، پریشانی ہزاروں آ جائے، مصیبت ہزاروں آ جائے، دکان میں پریشانی آئے گی، کاروبار میں پریشانی آئے گی، خوف کے ذریعے تمہیں آزمایا جائے گا، چیزوں کے ذریعے تمہیں آزمایا جائے گا۔ اے مسلمانوں، تمہاری توجہ نہیں ہٹنا چاہیے، توجہ رہنی چاہیے، تو اللہ کی طرف توجہ رہنا چاہیے، توجہ نہیں ہٹنا چاہیے۔